तक रहनुमाई की कि जो किसी कौम की अगर मुशाबहत इख्तियार करता है तो उसका शुमार उसी में होगा, उसी में होगा। धोती पहन के जाओगे आप, लोग आपको मुसलमान नहीं समझेंगे, धोती कुर्ता, आपको हिंदुज कहेंगे। लेकिन अगर आप कुर्ता शलवार कुर्ता पहन के निकल रहे हैं तो लोग कहते हैं, हमारा पियर जा रहा था, मियाँ बीबी हम उतरे महाराष्ट्र बस स्टैंड में, तो बोले ये पाकिस्तानी जोड़ी जा रही थी, बोले पाकिस्तानी जोड़ी, और पाकिस्तानी मुसलमान मुल्क है, गर्चे इस्लामी मुल्क वो नहीं है, पाकिस्तानी, लिबास देखकर वो बोलता है पाकिस्तान। तो ये सब तमीज इंशाअल्लाह पैदा हो जाएगी। ये सब बताने वाले सब मर गए, मुल्ले बिल्ला गए, ये कुछ नहीं बता रहे, पूरे आधे कूले भी दिख रहे। वजू करते बैठा है, बनियान ऊपर है, सजदे में जा रहा है, सामने वाले पीछे वाले सब पाला देखना नहीं हो रहा है, उससे नजर पड़ती है आप कितनी बचाओ, उस पर तनकीद नहीं कर रहा है। ये खबीस इमाम ये क्या बोल रहा है, क्या बोल रहा है, दहड़ी वो ले दे के वो टखना टोपी, यानी मदरसे से जो टारगेट लेके आया है नजर वही है बस, और कहीं नहीं है। तो मेरे भाइयों, आप स्टाइल जो रखें, हेयर स्टाइल नबी के फरमान के मुताबिक, या तो छोटे बाल रखें, ये दुनिया के महान खिलाड़ी जो होते हैं ना, उनकी स्टाइल, जो टुच्चे किस्म के होते हैं, लुच्चे, वो जबरदस्ती हेयर स्टाइल दिखाने में लगे रहते, उनको बाल से कोई मतलब ही नहीं रहता, उनके पास वो हुनर रहता है जिसको देखने के लिए लोग टीवी के सामने बैठते हैं, है ना, वक्त निकाल के अपना। और जिनके पास कुछ नहीं रहता ना, कुछ नहीं रहता ना, यही करते रहते हो। या फिर वो टीवी सीरियल देखने वाली बेचारी सैयदा फातिमा मरियम मारिया, ये करते रहती है। लानत है उस औरत पर जो सर पर दुपट्टा न रखे, वो भी पर्दे के अंदर है, उसमें भी सेक्स है, औरत की आवाज में, औरत के बाल में, और औरत की हर एक्टिविटीज में। गाने इसी बुनियाद पर गाए गए हैं। तो अपने को अपनी तहजीब कल्चर के मुताबिक जीना है और मरना है। देखो अल्लाह ताला फिर आपको कैसी इज्जत और कैसा वक़ार और कैसा मर्तबा देता है। तो जिन साहब ने ये लिखा है, तो ये शरीयत की नजर में हराम है, ममनू है। आपसे तो चिकनी बनाए या फिर कटिंग करवाए। और जिन लोगों ने भी ऐसा कर लिया है कि भाई अब साइड से तो अब मोटी मशीन चल गई है, तो कली जाए पूरे सर में अल्लाह वास्ते मशीन फिरा ले, एक से बाल कर ले, एक से बाल कर ले। उम्रे में जाते हैं, हज में जाते हैं, तो पसंद करते हैं कि नहीं चिकनी बनाना? बहुत डेंजरस स्टाइल है वो, बहुत डेंजरस। जब वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर हमला हुआ था, वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर, और बकर ईद का मौका था, तो मैंने कहा कुर्बानी उसने दी है, चिकनी अपन बना लेते सियूनी में। तो भाइयों से बोला मैंने चिकनी बनाओ, अब 25-50 चिकनी तैयार तैयार, समझे आप? अब वहां सुन्नी परेशान, अरे अरे ये क्या बात हुई, और ये क्या बात हुई, और ये क्या बात हुई? मैंने कहा सुनो, हेयर स्टाइल वाले हम नहीं हैं, हम अपना चेहरा बिगाड़ सकते हैं तुम्हारे हिसाब से, तो हम सर भी कटवा सकते हैं, बाल कटवा सकते हैं, तो सर भी कटवा सकते हैं। इस बात का संदेश है, हम कोई मेकअप के आगे हु नहीं करते रहते, हम अपने को खातिर में नहीं लाते। हमारी जीने की स्टाइल इस्लामी स्टाइल है कि नमाज नहीं चूकना चाहिए, बदन नहीं दिखना चाहिए। इस मगरिबी तहजीब ने बिल्कुल औरतों की तरह मेकअप करने पर मजबूर कर दिया लौंडों को। डेली नहाओ, कपड़े बंद, फेयर एंड लवली फॉर मेंस,
عورت کے لیے بھی ہے مرد کے لیے بھی ہے. یہ کریم یہ پاؤڈر ماں دیکھ رہی ہے میرا بچہ شاہ رخ خان ہو گیا, میرا بچہ عامر خان. ابے اس کا میلا نہیں ہے تیرا لونڈا, سپر اسٹار ہے سلمان اور شاہ رخ, دنیا دارے ہو. ابے اس کی چکر میں اپنے لونڈے کو تو نے نہ لیپنے کا رکھی نہ پوتنے کا. اب جب وہ میک اپ کر کے نکل گیا بھائی صبح 10-12 بجے, رات کے 2 بجے تک موبائل دیکھتا ہے, دن میں 12 بجے اٹھتا ہے وہ, اور پھر 1 گھنٹہ نہا دھو کے آتا ہے. جیسی ظہر کی اذان ہوئی تو کیا جا کے وہ وضو کرے گا, کپڑوں میں شکن آ جائے گی, ایسا کرے گا, کپڑے خراب ہو جائیں گے, میک اپ پچ جائے گا, میک اپ, نماز نہیں پڑھتا وہ, ٹھیک ہے نا. اسی چکر میں کرے یار پھر تو اس طرح سے میدان کارزار میں آئے وہ قوم کیا جس کا جوان آئینہ خانوں میں رہ گیا. ارے بنداس جیو, میدانوں کے لیے ہو تم, خاک و خون میں لوٹو, اللہ کا فضل ادا کرو گے عزت ملے گی, اور رسول اللہ کا طریقہ اختیار کرو گے تو سکون ملے گا. سمجھے آپ؟ تو ہیئر اسٹائل ہو یا کپڑے کی اسٹائل ہو, مرد کی ہو یا عورت کی, اسلام نے ہر جگہ حصہ لیا ہے, بیت الخلا سے بین الاقوام تک. تھوڑا میں نے اس سوال کو ذرا لمبا اس لیے کر دیا کہ بھائی آج کوئی بول ہی نہیں رہا ہے. جو ممبر سے آنی چاہیے, ہر ہفتے جو جمعہ کا خطبہ ہوتا ہے اس میں تو کم سے کم یہ مولوی اصلاح کرے, جو خرابی دیکھے اس کی تو اصلاح کر دے. وہ ڈرتا ہے وہ حکومت کے خلاف بولنے میں اور سنویدھان کے خلاف بولنے میں اور سود میں, کیونکہ وہ متولد سے بیٹھا ہے سامنے, سودی کاروبار کرنے. کتنی سنتیں چھوٹ رہی ہے نا. لیکن ادھر بدتمیزی کی حد تک کہ بچے کچھ بھی پہن رہے ہیں, پورا چوک بھرا ہوا ہے, پتلے کھڑے ہیں بالکل نبی کے فرمان کے خلاف, 1 کروڑ پیش کر کے. یہ سنت ہے, یہ بڑھانے والی بات. تو وہ حکمت کے تحت, حالات کے تحت کہ نہیں بھیا بڑی داڑھی والوں کو دیکھ رہا ہوں میں, ہے نا. تو بہرحال اس کا خیال رکھیں. جو باتیں کھری کھوٹی یہاں آ رہی ہیں, کیا جینز ٹی شرٹ یہودی لباس ہے؟ یقیناً ہے. آج کل چھوٹی مسجد چوک خصوصاً اس کا مارکیٹ بنا ہوا ہے, کوئی شک نہیں. اس کی وضاحت فرمائیں, میں نے فرما دیا. السلام علیکم مولانا صاحب, اس مسئلے کا حل فرمائیں کہ ہم اپنی خاندان والوں کے پاس جاتے ہیں ملاقات کے لیے, اور ہم کو یقین کے ساتھ معلوم ہے کہ اس گھر میں حلال و حرام کی تمیز کے بغیر کمایا جاتا ہے, تو ایسی صورت میں ہم کیا کریں؟ بہت بہترین سوال ہے. اگر یہ سچ ہے اور حالات ایسی ہے تو کھانے پینے سے پرہیز کریں, ان کے یہاں ان کی اسپیشل دعوت میں جانے سے انکار کر دیں, اور صرف اللہ کے واسطے ان سے تعلق رکھیں. تالیف قلوب کا مسئلہ, اور وہ اگر پانی پلائیں آپ کو یا چائے پلائیں اس لیے کہ اب آپ آئے ہیں صاحب, ہے نا, تو اب انکار نہ کریں. پھر آپ انکار نہ کریں, صرف اللہ واسطے اس ناگوار چیز کو جو پانی ہے, چائے, ناشتہ ہے, گوارا کر لیں. اس کے بعد ہی تو آپ ان کے سامنے دعوت پیش کرو گے. باقی وہ دعوت دے کر بلائیں مرغ مسلم کی تو انکار کر دے, بہانے کر دے. کیوں کہ پورا سماج ہی حلال و حرام کی تمیز کے بغیر جی رہا ہے. کیا وہابی, کیا سنی اور کیا ملا. ابھی آپ نے جو 50,000 اور 1,00,000 دیا ہے حافظ کو, ذرا بھی اس کے اندر اگر علم ہوتا تو لینے سے انکار کر دیتا اس قوم سے پیسہ. تم نے حلال و حرام کی تمیز کے بغیر بٹورا پیسہ.
ایک بات. دوسری بات, میرے نبی نے منع فرمایا قرآن سنا کے پیسہ لینے سے. تو حالات دیکھ کر تالیف قلوب کے تحت, آپ تالیف قلوب کے تحت اتنا گوارا کر سکتے ہیں. شراب تیرے ساتھ پی جائے تو حلال. کیا مطلب تیرے ساتھ؟ یعنی اگر نقطہ نظر اسلام کی دعوت دینا ہے, انقلاب کے لیے ہے, تحریک ہے, سطح پلٹنے کے لیے, غیر اسلامی حکومت ہٹے اسلامی حکومت آئے, اس کے لیے اگر آپ کو کچھ ناجائز کام کرنا پڑے بوقت ضرورت, آپ کر سکتے ہیں. شراب تیرے ساتھ پی جائے تو حلال, اور پانی تیرے بغیر پیا جائے تو حرام. اگر غیر اسلامی حکومت ہے, آپ بہترین اطمینان کے ساتھ جی رہے, اطمینان کے ساتھ, بڑی اچھی حکومت, بڑے اچھے پالیسی پروگرام, اور یہاں برائی کیا ہے بھائیا, کوئی دقت ہی نہیں, تو پھر تمہارا یہاں پانی پینا بھی حرام. اور نقطہ نظر اس حکومت کو پلٹ دینے کا ہے, تو پھر یہاں کی شراب بھی حرام. قبر پر مرحوم کے نام کی تختی لگائی جا رہی ہے اور پتھروں سے گیرو چونا پوتا جا رہا ہے. کیا یہ اسلام ہے یا منع؟ شرعن منع ہے, شرعن. پکی قبر بنانے سے اللہ کے نبی نے منع فرمایا, شرک کی جڑ ہی ختم کر دی. آج بھی جا کے آپ عرب میں دیکھ لیجئے, مکہ مدینہ تو مکہ مدینہ ہے, عرب میں دیکھ لیجئے, آپ کو یہ ہمارے قبرستانوں کی طرح یہ اونچی کوہان والی قبر نہیں دکھے گی, چٹیل لہد. اور آج بھی عرب میں مرنے کے بعد میت سے کوئی دلچسپی نہیں, کوئی دلچسپی نہیں. وہ جو تھا وہ تو اللہ کے ہاں گیا, اس کی روح. یہ تو صرف مٹی ہے, مٹی میں چلے گئی. منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخری. قبر میں مٹی دیتے وقت یہ دعا پڑھیں, اللہ کو یاد کریں. اللہ فرما رہا ہے ہم نے تم کو اسی مٹی سے پیدا کیا. پھر ہم تم کو اسی مٹی میں گاڑیں گے, پھر ہم تم کو اسی مٹی سے حساب کتاب کے لیے اٹھائیں گے. عباس نقوی, غلام نبی آزاد, نجمہ ہبت اللہ, اسی مٹی سے حساب کتاب کے لیے اٹھائیں گے, یہ دعا ہے. تو کوئی دلچسپی نہیں مرنے کے بعد. لیکن شیطان کہتا ہے کہ نہیں نہیں نہیں, ساری دلچسپی مرنے کے بعد ہی. بریلویوں کو قبر سے بڑی دلچسپی, قبر سے, مزار سے. وہ بول رہا تھا تقریر میں, اللہ اس شب قدر میں دعائیں قبول کرتا ہے, اللہ نمازوں میں دعائیں قبول کرتا ہے, اللہ مزاروں پہ دعائیں قبول کرتا ہے. 29 مئی کو قوالی کے موقع پر مزار کی طرف سے دیکھ بن رہی ہے اور لوگ کھا رہے ہیں. ارے میں نے کہا اسی لیے تو بولتا ہوں کہ تم مسلمان نہیں ہو, تم ہندو ہو, لیٹسٹ ہندو. نہ ماں باپ بتا رہے ہیں بچوں کو تمیز کہ بیٹا حرام ہے وہ کھانا غیر اللہ کے نام کا, اور مزار پہ بن رہا ہے, مسجد سے اعلان ہو رہا ہے. تو مسجدوں کے پاس, مزاروں کے پاس مسجدیں تو رہتی ہے, مور پھاٹا, تاج, مسجد تو رہتی ہے. اب ایسی مسجد کیا مسجد ہے جو مزاروں کے پاس ہو, مٹھ ہے وہ, صرف مسلمان کو دھوکہ دینے کے لیے ہے وہ. جی تو تمیز کرو, آپ کو تمیز آ جائے گی جب قرآن پڑھو گے ترجمے کے ساتھ اور علماء حق کو سنو گے تو بہرحال آپ نے گاڑ دیا, یہاں تک کہ اس پہ کھڑے ہو کر اب آپ منمانی نہیں کر سکتے. سپرد خاک کر دیا, وہاں سے ہٹ جائیے. 40 قدم پہ اس کا حساب کتاب ہو رہا ہے. اب
गई वो दुनियावी दोस्ती आ रही है। अब वहां खड़े होना, पानी डालना, फूल बरसाना, तू सहने आ जा, मैं पाताने आ जाता हूं, तू ये पढ़, मैं वो पढ़ता हूं, गैर मसनून, सुन्नत के खिलाफ। मगर इससे अहले हदीसी मना नहीं करते। और क्या बोलते, अरे मियां होता आया तो होने दो ना, से बुराई क्या। अरे भाई, जब हदीसे रसूल से कोई बात सामने आ जाए तो अपने को रिवर्स हो जाना चाहिए, तब कर लेना चाहिए। हम तालिब इल्म है, जो बात हदीस नबवी से आ जाए फौरन उस पर अमल होना चाहिए, और पिछली बात छोड़ देना चाहिए, आगे बढ़ते जाओगे आप। अस्सलाम वालेकुम। क्या मौजूदा मसलक फिरके तागूत है? यकीनन तागूत है। तागूत इसलिए कि ये सिर्फ गलती पर ही नहीं है, बल्कि इस कौम को गलती पर रख रहे हैं, उस पे मुसिर हैं, तहरीकें चला रहे हैं, जबकि अल्लाह ने उनके सामने क्लियर कर दिया कि कोई शख्स चैलेंज कर रहा है, तुम बरसरे गलत हो, आओ बात करो, तो बात भी नहीं कर रहे और तौबा भी नहीं कर रहे, तो गोया तुम प्री प्लान काम कर रहे हो सिर्फ दुनियावी जिंदगी के लिए। अल्लाह हमको और आपको ऐसे तागूतों से बचाए। ये शब कदर तलाश करने बैठे थे, दीन इस्लाम मिल गया हमको, अल्लाह उस पर कायम रख। अल्लाह जो उसके खिलाफ तहरीकें चला रहे हैं मसला को फिरके के नाम से, उनसे, उनके मुल्लाओं से, उनके रहबरों से तू हमको बचा ले। तू ही बचा सकता है। अब हम कोशिश करेंगे बचने की, अल्लाह आपको बचाएगा। जब आप कोशिशें करेंगे अल्लाह आपको बचाएगा। जो निकलना चाहता है अल्लाह उसको निकाल देता है, जो हिदायत मांगता है अल्लाह उसको हिदायत देता है। देखी अनदेखी करने वाले, सुनी अनसुनी करने वाले को अल्लाह हिदायत नहीं दिया करता। ये अल्लाह का कानून है। ये अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हमने जैसी भी ये शब क़दर गुजारी है तेरे लिए गुजारी है, अल्लाह तेरे ऊपर हमारी कोताहियों को माफ कर दे, हमारी दुआओं को कबूल कर ले। ये अल्लाह आखिरी शब है, वो भी मर्तबे में, नेकियों में बराबर है। कहीं ऐसा ना हो कि हम 27 को आखिरी समझ लें और 29 को भूल जाएं। नहीं, बल्कि चूंकि वो आखिरी शब है, उसके बाद फिर ये रमजान और ये शब कद्र मिले ना मिले, हम यहां मिले ना मिले, आपको बैठे आप ना मिले, इसलिए हर लम्हा को गनीमत जानकर अल्लाह को याद करें। और जो मौका मिल रहा है सुनने समझने का, अहले सुन्नी नसीब वाले, वरना आज भी मसलक परस्तों के पेटेंट पे शब कदर बनाई जा रही है। या तो सो जाओ, और ये पढ़ते हो तो नफल पढ़ो, मस्जिद में नफल पढ़ो, मस्जिद में नफल पढ़ो। कल तक ये सब सोते थे अहले सुन्नत अहले हदीस, लेकिन जब से मैं यहां आपको ईमान और एहतेसाब के साथ, यानी अपने अमाल के जायजे के साथ कुरान और हदीस की रोशनी में जगा रहा हो, तब से ये बेदार हुए हैं। किसी तरह हारून मौलाना की मजलिस में ना जाए लोग। ये कोशिश पहले दिन से 30 सालों से, और आज भी है और कल भी रहेगी। इसका जवाब पब्लिक को देना है इनको अपने अमल से। जुम्मा की नमाज, जुम्मा मस्जिद में आए, फखरी आए बताते हुए, तुम्हारे यहां क्या जाए यार, क्या एसी बता रहा है, क्या गद्दे बता रहा है, अबे क्या बचा रहा है यहां की गर्मी से, 45 टेम्परेचर से। मुझे जहन्नम की आग से बचना है, गर्चे वहां इंतजाम नहीं, लेकिन मुझे आग से बचना है। वो आग से बचा रहा है, और तुम मुझको मसलक बताकर, ये ठंडी दिखाकर आग में मुब्तला कर रहे हो। डंके की चोट पर खुलकर ऐलान करो हम किसके साथ है, किसके साथ नहीं है। मर्दानियत का भी तकाजा ये, और ये तुमको भी सलाम, उनको भी सलाम। ये दोगलापन है। इसलिए सूरह मुनाफिकून है कुरान के अंदर, सूरह मोमिनून है। जो मुसलमान अमल नहीं कर रहा है और सबको निभाने की कोशिश कर रहा है, वो मुनाफिक है। जो ऐसा नहीं कर रहा है, डंके की जोड़ पर जी रहा है। मैं जी रहा हूं 30 साल से, बाल भी का कर लेना। कोई पहलवान आदमी नहीं हूं मैं, कोई पहलवान आदमी, मैं तो सीधा सीधा चल रहा हूं और आपको बुला रहा हूं। अब आप दादागिरी बता रहा, तेरे को देख लेंगे,
ابھی تیرے کو دیکھ لیں گے تو 30 سال ہو گئے اور آگے 30 سال دیکھ لینا. جیسے طالبان بول رہے ابھی جنگ کیوں بند کر رہا ہے امریکہ؟ تو ہم کو تو صرف لڑنا آتا ہے، مذاکرات کرنا نہیں آتا. تو مذاکرات کیوں کر رہا ہے؟ 17 سال ہم اور لڑنے کو تیار ہیں. سمجھ لو بھائی اس بات کو. اللہ یہ ایمان، یہ جذبہ تو ہم کو عطا فرما دے. دنیا تو عارضی ہے، چھوٹ جائے گی اچانک. جو اعمال ہیں ہمارے وہ ساتھ میں جائیں گے. اللہ قبول فرما لیجیے. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم. انہ تعالی جواد کریم مالکم والرؤوف رحیم والرب حلیم. جی اگر جیسے لیڈیزوں کے کپڑے، جیسے بیٹی اور ماں ہے، ان کے کپڑے اپنا پتی کے آدمی ان کو ان کے خود کے پاس دلا سکتے ہیں لے جا کے، ان کو لے جا کے پردے کے آدمی لے جائیں ان کے. ہاں ٹھیک ہے نا. اگر پردے کا اہتمام ہے تو پردے میں رہتے ہوئے مستورات آزاد ہے، آزاد ہے، کوئی دقت نہیں ہے. اسلام اتنا تنگ نہیں ہے. جیسے گھر میں غریبی ہے یا کچھ کام کا ہے تو وہ اپنا گھر کے اندر رہتے ہوئے سلائی بنائی کڑھائی کرتے ہوئے 2 پیسے کما سکتی، کوئی دقت نہیں ہے، کوئی دقت نہیں ہے. لیکن کانٹیکٹ مردوں سے نہیں رہنا چاہیے. بس کر سکتی نہیں پرہیز کریں آپ کہ بھائی میں لا کر آپ کو سوٹ دکھا دوں گا گھر میں، پسند کر لینا. میں آپ کو مارکیٹ نہیں لے جاؤں گا. مارکیٹ سے زینت ہاؤس سے میں آپ کو 10-20 جوڑے لے جا کر دکھا دوں گا، آپ پسند کر لینا، باقی میں واپس کر دوں گا. ٹھیک ہے نا؟ ایسا شہری کا ٹائم 4:45 5 بجے تک شرعن ہے. شریعت کے مطابق 5 بجے تک آپ سحری کر سکتے ہیں. کوئی دقت نہیں، کوئی دقت نہیں.